آپ نے اپنے صحابہ کو دعا سکھائی ہے، ہر فرض نماز کے بعد پانچوں ٹائم آپ تاکیداً صحابہ کو کہا کرتے تھے اور آپ خود پڑھا کرتے تھے، ہر فرض نماز کے بعد مطلب آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معمول تھا تسلیم سے پہلے، سلام پھیلنے سے پہلے، یعنی آپ تشہد کے لیے بیٹھیں، آپ نے التحیات پڑھی، آپ نے درود ابراہیمی پڑھا، آپ نے رب بیجے علی کی دعا پڑھی، اینڈ دین بیفور سلام یو ول ریڈ دس دعا، اللہم انی اعوذ بکا من عذاب جہنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحیا والممات ومن شر فتنة المسیح الدجال۔ دعا یاد کر لیں، اور جب تک یاد نہیں ہوتی سلام پھیرنے کے بعد ایک بک اپنے پاس رکھیں اور یہ دعا ضرور پڑھا کریں۔ دس از دا ہائی ٹائم کہ ہم ان دعاؤں کو پڑھنا شروع کر دیں۔ جتنا ایمان مضبوط ہوگا، اسٹارٹنگ فرام فرسٹ ٹول، جتنا ایمان مضبوط ہوگا آپ کو یقین ہوگا کہ میں دعا مانگوں گی وہ الحق میری حفاظت کرے گا۔ تو تیسرا ٹول ہے دعا کا ٹول، اور دعائیں انسان کو بچا جاتی ہیں۔ ظاہر ہے یہ وہ چیز ہے جہاں آپ کا اور میرا عمل بہت زیادہ آ نہیں سکتا ہے، سوائے اس کے کہ میں صرف پریکاشنری لائف گزاروں، ادروائز میرے اوپر جو مشکل آنی ہوگی وہ اگر تقدیر میں ہوگی تو آئے گی، دین اٹس بیٹر کہ میں اپنا معاملہ اللہ کے حوالے کر دوں دعا کر کے۔ سو تیسری چیز ہے یہ دعا، اپنے بچوں کو بھی بتا دیں، کہیں لکھ کر ان کے لیے بھی لگا دیں، کوئی بک ان کو دے دیں، بیٹا نماز پڑھنے کے بعد ایک دفعہ پڑھ لیا کرو۔ میک شیور کہ آپ خود ہر نماز کے بعد پڑھیں، اینڈ میک شیور کہ آپ کے بچے اگر ہر نماز کے بعد نہیں بھی پڑھتے، دن میں ایک دفعہ کم سے کم ضرور پڑھیں، کم سے کم دن میں ایک دفعہ پڑھیں۔